السلام علیکم میرے دوستو، یہ ہیں باجی صاحب، پیر سید عنایت علی شاہ صاحب، باجی صاحب عرف باجی صاحب، یہ ولی اللہ تھے، یہ ہمارے بٹکوں میں سے آتے ہیں. حضرت پیر سید شاہ باجی یہ ہمارا پورا علاقہ اہل سادات سے ہے. تمام سید حضرات یہاں پہ رہتے ہیں، سادات خاندان اعلی رسول ہیں تمام. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. میں چاہتا تھا کہ آپ سب بھی، سب لوگ بھی زیارت کریں. اور یہ وہ جگہ ہے کہ یہاں سے آج تک ان کے صدقے جو کچھ بھی کسی نے دعا کی ہے اللہ پاک نے وہ قبول کی ہے. اور یہ ولی اللہ تھے، اور اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ ہزاروں لوگ آتے ہیں، اور ان کے صدقے اللہ سے جو کچھ مانگتے ہیں وہ اللہ پاک ان کے صدقے عطا کر دیتے ہیں.